अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जी 9 न्यूज के साथ मैं हूं राबिया अली। चलते हैं आज की न्यूज हेडलाइंस की तरफ। अफगान तालिबान रजीम की जारियत पर पाक फौज का ऑपरेशन गजब लिल हक, फजाइया और बरी अफवाज के हमले, अफगान तालिबान के 133 कारिंदे हलाक, 200 से जायद जख्मी, 27 अफगान चौकियां मुकम्मल तबाह, 9 अफगान पोस्टों पर पाकिस्तानी फोर्सेस का कब्जा, कौमी परचम लहरा दिया गया। पाक फौज के हमले में 3 अफगानी बटालियन और सेक्टर हेडक्वार्टर मुकम्मल तबाह, असलहा डिपो को राख का ढेर बना दिया गया, 80 से जायद टैंक, आर्टिलरी गन्स और APC तबाह। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक चित्राल, खैबर, मोहम्मद खुरम और बाजोड़ सरहद पर मुंह तोड़ जवाब दिया गया। पाकिस्तान की फैसला कुन कार्रवाई के बाद अफगान तालिबान ने पोस्टों पर सफ़ेद झंडा लहरा दिया। पाक फौज के हमलों में काबुल में अहम मिलिट्री तनसीबात तबाह, सूबे कंधार में अफगान तालिबान का ब्रिगेड हेडक्वार्टर, लॉजिस्टिक बेस मलबे का ढेर, नगरहार में बड़ा एम्यूनेशन डिपो और सूबा पक्तिका के जिला गर्देज में तालिबान का हेडक्वार्टर तबाह। पाक अफगान सरहद पर अंगूर अड्डा का बड़ा हिस्सा तबाह। जनूबी वज़ीरिस्तान के शवाल सेक्टर के करीब अफगान सूबे पक्तिका की पोस्ट पर पाकिस्तानी फोर्सेस का कब्जा, अफगान तालिबान पोस्ट छोड़कर भागने पर मजबूर। तोरखम बॉर्डर के करीब अफगान तालिबान फोर्सेस की कई चेक पोस्ट्स को निशाना बनाया गया। नारे तकबीर की गूंज के साथ पाकिस्तानी जवानों का दुश्मन को जवाब, पाकिस्तानी फौजियों ने अफगान पोस्टों हेडक्वार्टर्स को निशाना बनाया। अफवाज पाकिस्तान किसी भी जारियत का जवाब देने की सलाहियत रखती हैं। कंदहार की फ़ज़ाओं में पाकिस्तानी शाहीनों की पेट्रोलिंग, दुश्मन बिलों में छुप गया। पाक अफगान सरहदी इलाके में अफगान चौकी पर कब्जे के बाद बहादुर पाकिस्तानी सिपाही के परचम लहराने की वीडियो वायरल। सिपाही ने पश्तो में कहा, अब हम तुम्हें बताएंगे तुमने किससे पंगा लिया है, अब तुमको अपनी औकात का पता चल जाएगा। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। तालिबान की क्वाडकॉप्टर के जरिए पाकिस्तानी चौकियों पर हमले की कोशिश नाकाम, पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस ने तमाम क्वाडकॉप्टर्स गिरा दिए। पाक फौज की जानिब से ड्रोन्स का इस्तेमाल, ठिकाने तबाह होने पर अफगान तालिबान तुरखम बॉर्डर छोड़कर फरार, बाजोर सेक्टर के करीब अफगान सरहद पर दरअंदाजी की कोशिश, फितनल खारिज का दहशतगर्द बॉर्डर क्रॉस करने की कोशिश में पकड़ा गया। दहशतगर्द ने अपना नाम अब्दुल्ला बताया। सिक्योरिटी फोर्सेस की फितनल खारिज की दहशतगर्द से तहकीकात। पाकिस्तान और सऊदी अरब में राबिता, नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और सऊदी वज़ीर ख़ारजा फरहान बिन फैसल की टेलीफोनी गुफ्तगू, दो तरफ़ा ताल्लुकात और खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। सऊदी वज़ारत ख़ारजा के मुताबिक शहज़ादा फरहान बिन फैसल ने इसहाक डार से कशीदगी कम करने के तरीक़ों पर बात की। ईरान की पाकिस्तान और अफगानिस्तान में मुज़ाकरात के लिए सहूलतकारी की पेशकश। ईरानी वज़ीर ख़ारजा बासिर आक़शी का कहना है कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान इख्तलाफात को बातचीत से हल करें। रूसी वज़ीर ख़ारजा की पाकिस्तान और अफगानिस्तान से हमले रोकने और इख्तलाफात हल करने की अपील। कहा, दरख्वास्त की गई तो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के लिए सालिसी पर गौर किया जा सकता है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस का पाकिस्तान और अफगानिस्तान को बातचीत के जरिए मसले का हल निकालने का मशवरा। कौम और मुसल्लह अफवाज वतन की सालमियत के लिए सीसा पिलाई दीवार की तरह खड़ी हैं। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का पैगाम, कहा, अमन, इस्तेहकाम और इलाकाई सालमियत पर रियासत पाकिस्तान किसी किस्म का समझौता नहीं करेगी। किसी को ये गलत फहमी नहीं होनी चाहिए कि पाकिस्तान दबाव या धमकी से मरऊब होगा। किसी ने पाकिस्तान के अमन को कमजोरी समझा तो उसे सख्त जवाब मिलेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, मुसल्लह अफवाज मुल्क की सलामती के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हम वक्त तैयार हैं। पाक फौज जारहाना अज़ाइम को खाक में मिलाने की सलाहियत रखती है। फील्ड मार्शल की क़यादत में अफवाज जज्बे के साथ फ़राइज़ अंजाम दे रही है। हमारा सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका, अब खुली जंग। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ का बयान, बोले,
ہم تمہارے ہمسائے ہیں، تمہاری اوقات جانتے ہیں، اب دمادم مست قلندر ہوگا۔ مزید کہا طالبان ہندوستان کی پراکسی بن گئے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی افغان طالبان کی جانب سے شہری آبادی کو نشانہ بنانے کی شدید مذمت۔ کہا افغان طالبان نے حملہ کر کے بھیانک غلطی کی، افغان طالبان کو سنگین نتائج بھگتنا پڑیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی خارج کے بزدلانہ حملوں کی مذمت، بھرپور جوابی کارروائی پر سیکورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ کسی کو پاکستان کا امن چھیننے کی اجازت نہیں دیں گے، افغانستان کو ہر صورت ایک پرامن ہمسایہ بننا ہوگا۔ وزیر مملکت داخلہ طلال چودھری کہتے ہیں جیسا جواب مشرقی سرحد پر دیا ویسا ہی بھرپور جواب مغربی سرحد پر دیں گے۔ پاکستان اپنے عوام کے امن کے لیے کسی بھی حد تک جائے گا۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا کہ ملک کے امن اور سلامتی پر کوئی آنچ نہیں آنے دیں گے، افغان جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ افغان طالبان رجیم ہوش کے ناخن لے ورنہ صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے۔ گورنر سندھ کا عمران خان ٹسوری کا کہنا ہے کہ پاک افغان طالبان رجیم کو اینٹ کا جواب پتھر سے دیا۔ افغانستان نے جنگ شروع کی، اختتام پاکستان کرے گا۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم ٹنڈی نے کہا امریکا کو سوچنا ہوگا، ان کا چھوڑا گیا اسلحہ پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہا ہے۔ پہلے بھی جارحیت کرنے پر افغانستان کو منہ کی کھانی پڑی تھی، اب بھی ایسا ہوگا۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر نے کہا کہ پوری قوم خارجی دہشت گردوں کے خلاف فیصلہ کن کارروائی میں افواج پاکستان کے ساتھ ہے۔ پاکستان امن پسند ملک ہے، ملک کی سالمیت پر سمجھوتا نہیں کر سکتے۔ پاک فوج کے 2 جوان وطن عزیز پر قربان۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کے مطابق پاک افغان سرحد پر جھڑپوں میں 3 جوان زخمی ہیں۔ پارٹی سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے بے بنیاد پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات کا کہنا ہے عملی میدان میں شکست فاش کے بعد افغان طالبان رجیم جھوٹ کا سہارا لے رہی ہے۔ پاکستان نے معصوم شہری شہید کرنے والے فتنہ الخوارج کے دہشت گردوں کے خلاف کامیاب کارروائی کی۔ افغانستان کو ماضی کی پسپائیوں سے سبق سیکھنا چاہیے۔ وطن عزیز کی طرف میلی آنکھ سے دیکھنے والے ہر دشمن کے ناپاک عزائم کو خاک میں ملاتے رہیں گے۔ آپریشن سوئفٹ ریٹارٹ کو 7 سال مکمل، افواج پاکستان کا خراج تحسین۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور سروسز چیفز کا کہنا ہے کہ 27 فروری 2019 کو شروع کیا گیا آپریشن سوئفٹ ریٹارٹ بھارت کی بلا اشتعال جارحیت کا فیصلہ کن جواب تھا۔ آپریشن نے مزید جارحیت کو مؤثر طور پر روکا اور اسٹریٹجک توازن بحال کیا۔ مسلح فوج ہر قسم کے خطرات کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہے۔ پاک فوج ملک کی دفاعی کو یقینی بنائے گی، عالمی استحکام اور امن میں فعال کردار ادا کرتی رہے گی۔ پاک فوج کم حمله کړله په افغانستان باندې او د افغانستان کم فورس چې دی یا کم دهشتګرد چې دی هغه نیست و نابود کړو او ډېر څه خلک چې وویشتو۔ افغانستان اوس لګیا دی خپل مړي راغونډوي، نو پاکستان فوج سره موږ ولاړ یو، همیشه ولاړ یو او دا یو ډېر ښه کار و۔ افغانستان له پکار دی چې هوش نه کار واخلي او د پاکستان نه ځان ساتي۔ پاکستان چې دی یو ایټمي ملک دی او ټولې دنیا یې په چیلنج کې ده۔ مهرباني دې وکړي چې د پاکستان نه ځان په قرار راکړي، خپل هوش سنبال کړي او پاکستان نه ځان سیټ کړي۔ څوک چې د هندوستان په ایمان باندې پاکستان ته په بدو سترګو ګوري، موږ به ترې سترګې وباسو او افغانستان دې ځان په دې خبره پوه کړي چې یو څو ورځې مخکې پاکستان هندوستان له یو شرمناک شکست ورکړلی، دغه حل به بیا د افغانستان۔ افغان طالبان کی بلا اشتعال جارحیت کے خلاف خیبر پختونخوا کے عوام مسلح افواج کے شانہ بشانہ، سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ کہا افغان طالبان میں ہوش کے ناخن لیں اور پاکستان سے دور رہیں۔ پاکستان نے بھارت کو عبرتناک شکست دی اور اب افغانستان کا بھی یہی حال ہے۔ ہماری مسلح افواج ملک کا ہر قیمت پر دفاع کرنا جانتے ہیں۔ کراچی کے نوجوانوں کی پاکستان فوج کے حق میں شہر میں مختلف جگہ پر ریلی، افغان احسان فراموش کے خلاف نعرے، شرکا کا پاکستان افواج کے ساتھ کھڑے ہونے کا عزم۔ پنجاب کا آلو بین الاقوامی منڈیوں میں بکے گا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کی کاوشوں سے پنجاب کو 5 لاکھ ٹن سے زائد آلو کی ایکسپورٹ کے آرڈر مل گئے۔ مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس، روایتی کھیتی باڑی سے جدید زراعت تک کسان کی تقدیر بدلنے والے بڑے فیصلے، نوجوانوں کو زراعت سے جوڑنے کا فیصلہ، ایگریکلچر انٹرنز اب اپنا کھیت اپنا روزگار پروگرام کا حصہ ہوں گے۔
ایگریکلچر انٹرنز کا ماہانہ وظیفہ 70,000 روپے کرنے کی منظوری. پنجاب میں پہلی مرتبہ روف ٹاپ ہائیڈرو پونک اور پروجیکٹ متعارف کرانے کا بھی فیصلہ. 2 مرلہ چھت پر 280 سے 350 پودے لگائے جا سکیں گے. ایران امریکہ کشیدگی سے خام تیل کی قیمتوں میں اضافہ. پاکستان میں بھی 1 مارچ سے پیٹرولیم مصنوعات مہنگی ہونے کا امکان. ڈیزل اور پیٹرول کی قیمت میں 4.5 سے 5.5 روپے فی لیٹر اضافہ متوقع. قیمتوں کا حتمی فیصلہ وزارت خزانہ وزیر اعظم کی مشاورت سے کرے گی. کوہستان کرپشن سکینڈل کی تحقیقات میں اہم پیش رفت. 5 اراکین اسمبلی بھی نیب کے ریڈار پر آ گئے. گرفتاری کسی بھی وقت متوقع. نیب ذرائع کے مطابق میگا کرپشن سکینڈل میں اب تک 38 ملزمان کو گرفتار کیا جا چکا ہے. گرفتار ملزمان سے اب تک 21 ارب روپے سے زائد خطی رقم برآمد کی گئی.